अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब आप मीडिया को ख़रीद कर अपने हक़ में फ़ेक नैरेटिव्स बनवाते हैं, जब आप वोट चोरी करके इक़्तिदार में आते हैं या चोर दरवाज़े से इक़्तिदार में आते हैं, तो आपके साथ वही कुछ होता है जो आज मरीम नवाज़ की पंजाब हुकूमत के साथ हुआ है। यही बुनियादी फ़र्क है मकबूलियत में और इस्टेब्लिशमेंट की कबूलियत में। PTI छा गई है। नून लीग जिस एक बात से खौफजदा थी, जिस एक बात को लेकर नून लीगी सबसे ज़्यादा परेशान थे, आज वही नून लीग के साथ हुआ है। खान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है। शहर इक़्तिदार में पिछले चंद घंटों में बाकायदा हलचल मची हुई है। ख़बर की तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। देखें, पिछले चंद दिनों में पूरी पंजाब हुकूमत सिर्फ एक काम में लगी थी कि किसी तरीके से सियालकोट की तहसील समड़ियाल का हल्का PP 52 के इलेक्शन को मैनेज किया जाए। बाकायदा हिदायत थी, पूरी की पूरी पंजाब हुकूमत की सरकारी मशीनरी सिर्फ एक ज़िमनी इलेक्शन को मैनेज करने में लगी हुई थी, क्योंकि हुक्म ये था कि अगर ये इलेक्शन हम हार गए तो वो पूरा बयानिया जो हम पिछले एक साल से बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि पंजाब में तो बड़े तरक्याती मंसूबे लग रहे हैं, पंजाब के लोग तो मरीम नवाज़ की लीडरशिप से बड़ा खुश हैं, पंजाब का मीडिया सुबह शाम दिन रात ये शादियाना बजा रहा है कि पंजाब में तो बड़ी तरक्याती सहूलियात दी जा रही हैं, लोग बड़े खुश हैं, ये सारा नैरेटिव दबरदूस हो जाएगा, ये पूरा बयानिया बढ़ जाएगा अगर आज हम समड़ियाल वाला इलेक्शन हार गए। इसलिए पूरी हुकूमती मशीनरी PP 52 में लगाई गई, लेकिन PTI ने आज कमाल कर दिया। मैंने कल भी अपने वीलॉग में एक जुमला बोला था कि कुदरत खान पर मेहरबान है, और मेरा इस बात पर हर गुजरते दिन के साथ यकीन बढ़ता जा रहा है, क्योंकि एक ऐसा शख्स जो पिछले 2 साल से जेल में है, ना उसकी जमात को इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त है, ना उसकी जमात का कोई बंदा TV पर इंटरव्यू दे सकता है, ना कोई कॉर्नर मीटिंग हो सकती है, ना जलसा हो सकता है, ना ही कोई रैली निकाली जा सकती है। इस तमाम तर सूरत हाल के बावजूद फ़ाखिर नशात गुमन PTI का उम्मीदवार, जो 2024 8 फरवरी को भी PTI का उम्मीदवार था, जिसको फॉर्म 47 के मुताबिक हरवाया गया, आज फ़ाखिर नशात गुमन ने कमाल कर दिया। समड़ियाल के हल्का PP 52 में सुबह 8 बजे पोलिंग का आगाज़ हुआ। उस टाइम तक तकरीबन 5 घंटे इस वक्त तक गुजर चुके हैं, पोलिंग का अमल स्टार्ट हुए। फ़ाखिर नशात गुमन का मुकाबला है हिना अरशद वड़ैच, मुस्लिम लीग नून की 2024 में जिन्हें जितवाया गया, अरशद वड़ैच जिनका इंतकाल हुआ, जिसकी वजह से ये सीट खाली हुई, और PTI और नून लीग का मुकाबला हो रहा है। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट हल्का है और पूरे पाकिस्तान की नज़रें इस टाइम सियालकोट के हल्के समड़ियाल PP 52 पर लगी हुई हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून यानी पंजाब हुकूमत के लिए ये जीना मरना हो चुका है। वो हर सूरत ये इलेक्शन जीतना चाहते हैं और इसकी मुख्तलिफ वजूहात मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन इस टाइम तक अभी तक समड़ियाल PP 52 में इलेक्शन की अपडेट्स जो हैं वो पहले मैं बता दूं। तकरीबन सुबह 8 बजे पोलिंग का अमल स्टार्ट हुआ। देखें, जब ज़िमनी इलेक्शन होता है तो ज़िमनी इलेक्शन में क्योंकि वोटर का टर्न आउट इतना बड़ा नहीं होता जितना जनरल इलेक्शंस में होता है, ज़िमनी इलेक्शन में पहले 3-4 घंटों में ही आपको हवा बता देती है कि कौन सा उम्मीदवार जीतने जा रहा है, किसके पोलिंग बूथ पर ज़्यादा रश है, किसके पोलिंग एजेंट ज़्यादा एक्टिव काम कर रहे हैं, किस उम्मीदवार के हाथ में लोगों की पर्चियां ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ तो 2 ही उम्मीदवार हैं, जनरल इलेक्शन में तो 9-10 उम्मीदवार होते हैं। इस हल्के में दरअसल मुकाबला 2 ही उम्मीदवारों का है, मुस्लिम लीग नून की हिना अरशद वड़ैच और तहरीक इंसाफ के फ़ारूक नशात गुमन। वहाँ के लोग कह रहे हैं कि जो माहौल हमें PP 52 समड़ियाल के हल्के में 8 फरवरी को नज़र आ रहा था, उस टाइम तो ये था कि ना PTI का कोई इंतखाबी निशान था, ना PTI के उम्मीदवार का कुछ पता था, उसके बावजूद लोगों ने वोट दिए। हूबहू वही सूरत हाल आज समड़ियाल के इस हल्के में नज़र आ रही है। लोगों का एक तांता बंधा हुआ है। आज इतवार का दिन है, उसके बावजूद लोग सुबह सवेरे ही बड़ी तादाद में लाइनों में लगे, और PTI के जो पोलिंग बूथ के विजुअल्स कम अज़ कम अब तक मैंने देखे हैं, जो मैंने सूरत हाल को मॉनिटर किया है, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अगर हुकूमत ने फॉर्म 45 और 47 में कोई बड़ा रद्दोबदल ना किया, इस दफ़ा तो पूरा जोर लगाना पड़ेगा फॉर्म 47 को तब्दील करते हुए। अब तो पूरी जान लगाकर रियासत इस पूरे इलेक्शन को मैनेज करेगी, तभी फ़ाखिर नशात गुमन को हराया जा सकता है। अदरवाइज PTI ने यह मैदान मार लिया है। कल मैंने कुछ रिपोर्टर्स से बात की तो उन्होंने मुझे एक जुमला बोला कि इस टाइम की जो सूरत हाल हल्के की नज़र आ रही है, अगर धांधली ना हुई तो PTI का उम्मीदवार 12-1 बजे तक जीत जाएगा, और यकीन जाने
ان رپورٹرز کی بات آج مجھے 100% درست ہوتی نظر آ رہی ہے کہ پہلے 3-4 گھنٹوں میں ہی جو اب تک کی صورتحال ہے اس کے مطابق پی ٹی آئی نے زبردست فائٹ کیا. ویسے تو یہ اوورال سیالکوٹ یہاں پر جو 8 فروری 2024 کا رزلٹ تھا، اگر حقیقی رزلٹ وہ دیکھیں تو پی ٹی آئی نے شاندار مظاہرہ کیا تھا الیکشن لڑنے کا. یعنی ریحانہ امتیاز ڈار نے خواجہ آصف کو شکست دی، اسلم گھمن نے رانا شمیم کو شکست دی جو ایک عرصے سے نہیں ہارے تھے. خواجہ آصف بھی کئی الیکشن جیتتے آ رہے تھے، رانا شمیم بھی. یہ 2 ایم این ایز کے حلقے ہیں سیالکوٹ کے، ان دونوں میں پی ٹی آئی کے امیدوار جیتے تھے. وہ الگ بات کہ ریحانہ امتیاز ڈار کو بھی ہروایا گیا، فارم 47 غائب کیے گئے، فارم 47 کی تبدیلیاں کی گئیں اور جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا. لیکن ریحانہ امتیاز ڈار 100% اس حلقے میں جیت چکی تھی. اب فاخر نشاط گھمن کمپین بھی ریحانہ ڈار کی وہاں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے اور تو کسی امیدوار کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں تھی، انتخابی مہم چلانے کی اجازت نہیں تھی. کسی ایک پی ٹی آئی کے بندے کا انٹرویو آپ کو پاکستانی میڈیا پر چلتا نظر نہیں آیا ہوگا، کیونکہ صرف اور صرف نون لیگ کا بیانیہ چلانے کے احکامات تھے. نون لیگ کی یہ سیٹ جتوانی تھی، لیکن صورتحال اس وقت بالکل مختلف ہے. میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پر بتا رہا ہوں. وہ تمام رپورٹرز جو گراؤنڈ میں موجود ہیں، جو صورتحال رپورٹ کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ٹی وی چینلز پر تو شاید یہ خبریں نہ دے سکیں، کیونکہ ہدایات ہیں کہ آپ نے نون لیگ کے پولنگ بوتھ دکھانے ہیں، آپ نے دکھانا ہے کہ نون لیگ کے ووٹرز کے ہاتھوں میں ہینا ارشد وڑیچ کی پرچیاں موجود ہیں. تمام ووٹرز نون لیگ کے امیدوار کو ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں. فاخر نشاط گھمن کے ووٹرز کی تعداد بڑی کم ہے، لیکن ریالٹی اس کے بالکل الٹ ہے. ریالٹی یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے بوتھ فل ہیں، وہاں پر لوگ لائنوں میں کھڑے انتظار کر رہے ہیں کہ کب ان کی باری آئے اور ووٹ ڈالیں. اب آ جاتے ہیں دوسری صورتحال کی طرف. وہ یہ ہے کہ آلریڈی اس الیکشن کو مینیج کرنے کا پلان بن چکا ہے، کیونکہ پچھلے تقریباً 3 دن سے جو پوری کی پوری پنجاب حکومت اس حلقے میں کام کر رہی تھی، جس طریقے سے اس حلقے کو مینیج کرنے کے لیے تمام تر سرکاری وسائل استعمال کیے جا رہے تھے. یعنی بیوروکریسی وہاں تھی، پولیس وہاں تھی، ایم این ایز ایم پی ایس تھے، ضلعی صدور نون لیگ کے وہاں تھے، جنہوں نے پہلے کبھی اس حلقے سے الیکشن لڑا. ان لوگوں کی بھی ڈیوٹیاں تھیں اور جو مستقبل کے امیدوار ہوں گے ان لوگوں کی بھی ڈیوٹیاں تھیں. وفاقی وزراء تک یہاں موجود تھے. احسن اقبال کے صاحبزادے پچھلے 10 دن سے یہاں کمپین کر رہے تھے، خود خواجہ آصف موجود تھے. پنجاب کے وزراء کو بھیجا گیا. تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ کس بڑے پیمانے پر حکومت کو جان لڑانی پڑ رہی ہے. ادروائز ضمنی الیکشن میں حکومت اتنی محنت نہیں کرتی، کیونکہ بائی الیکشن تو ہوتے ہی حکومت کے ہیں. بائی الیکشن حکومت جیت جاتی ہے، کیونکہ ووٹر کو ایک چیز جو اس کے مائنڈ میں ہوتی ہے کہ ہمارے کام ہو جائیں گے، اگر یہ بندہ الیکشن جیت گیا تو اس کو سرکاری فنڈز مل جائیں گے، کیونکہ اسی کی جماعت کی حکومت ہے. اگر اپوزیشن کا کوئی بندہ الیکشن جیت گیا تو شاید یہ سرکاری فنڈز نہ لے سکے ہمارے حلقے کے، یہ کسی کی نوکری بھی نہ لگوا سکے. تو یہ ووٹر کا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، جس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ بائی الیکشن ضمنی انتخابات جو ہیں وہ حکومت بآسانی جیت جاتی ہے. لیکن اس وقت صورتحال بالکل مختلف ہو چکی ہے. وہ خان جس کو مائنس کرنے کے لیے ریاست پچھلے 2 سال سے زور لگا رہی تھی، اس عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر پنجاب کا ایک تگڑا الیکشن کا میدان مار لیا. جو میں نے شروع میں بات کہی کہ نون لیگی خوف زدہ تھے، جس ایک بات کو لے کر نون لیگی سب سے زیادہ پریشان ہیں اور شہر اقتدار کے کئی صحافی یہ دعویٰ کر رہے ہیں. شاکر اعوان نے کل ایک ٹویٹ کیا کہ خان پیرول پر رہا کرنے کے حوالے سے مشاورت ہو رہی ہے. تو کئی لوگوں نے اعتراض کیا اور کئی لوگ مجھ پر بھی اعتراض کرتے ہیں کہ خان کو تو عید سے پہلے رہا نہیں کیا جائے گا. تو میں آپ کو یہ خبر دے دوں کہ نون لیگ کے کئی وزراء خود چاہتے ہیں کہ خان اڈیالہ سے باہر آ جائے. یہ میں آپ کو خبر کی بنیاد پر بتا رہا ہوں. وہ وزراء جو نجی محفلوں میں بیٹھ کر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان جتنے دن جیل رہے گا ہماری سیاست دفن ہوتی چلی جائے گی. خان کا ایک ایک دن ہماری سیاست پر بھاری پڑ رہا ہے. شاکر اعوان نے بھی کل یہ ٹویٹ کیا تھا کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بے شک ان کو قبولیت نون لیگ کی ہے، لیکن مقبولیت خان کی ہے. ان کی قبولیت نون لیگ کو مروا دے گی. اسٹیبلشمنٹ تو شاید اس ملک سے چلی جائے، اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ تبدیل ہو جائے گی، لیکن سیاستدان نے تو وہیں رہنا ہے. سیاستدانوں کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ خان نے جو پچھلے 2 سال سے تگڑی جیل کاٹی ہے، جس طرح خان ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں، خان ایک انچ پیچھے نہیں ہٹ رہے، پی ٹی آئی کی مقبولیت کم نہیں ہو رہی. اس کا نقصان نون لیگ کو ہوگا. نون لیگ اس بات کو لے کر خوف زدہ ہے اور نون لیگ کئی دفعہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہہ بھی چکی ہے کہ آپ خان کو جیل سے نکالنے کے حوالے سے کوئی صورتحال بنائیں، کیونکہ خان کا جیل میں رہنا بحیثیت جماعت نون لیگ کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہو چکا ہے. کیونکہ خان تو جیل میں ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، خان تو کوئی ڈیل نہیں مانگ رہے، این آر او نہیں مانگ رہے. اسی صورتحال سے نون لیگ بھی خوف زدہ ہے. پھر آج
سیالکوٹ کی تحصیل سمبڑیال کے حلقہ پی پی 52 میں جو الیکشنز کے انیشیل نتائج ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ نون لیگ کا جو خوف ہے، جو ان کی پریشانی ہے وہ جینون ہے۔ بہرحال ابھی الیکشن کے حوالے سے ابھی ووٹنگ جاری ہے، تو دیکھتے ہیں کہ چند گھنٹوں کے بعد اس کے نتائج کس طرح سامنے آتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔